बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो 15 मिनट का वक्त दिया था चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, उनके 15 मिनट तो खैर ना आए आईजी इस्लामाबाद, लेकिन 1 घंटे के बाद आईजी इस्लामाबाद अदालत में पेश हो गए। दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई और उसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो बैरिस्टर गौहर साहब का वो स्टेटमेंट है जो अदालत के सामने दी गई। फवाद चौधरी भी मौजूद थे, फैसल चौधरी भी मौजूद थे, ख्वाजा हारिस साहब भी मौजूद थे और तमाम वकला कमरे अदालत में मौजूद थे। और अदालत को आज ये कहा, जब अदालत की जानिब से ये कहा गया कि मैं तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा हूं, तो उस पर आज फैसल चौधरी ने कहा जनाब आज गुस्सा करने का दिन है, आज तहम्मुल करने का दिन नहीं है। और उस पर फिर डीजी नैब को और प्रोसिक्यूटर जनरल नैब को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया गया है और अदालत लगी हुई है। जो अभी तक की समाअत है उसका हवाला मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जैसे समाअत शुरू हुई, चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला अदालत में मौजूद थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को वो बार बार जो कमरा अदालत में जो अमले के लोग बैठे थे, जो ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो सारे के सारे एक ही बात पूछ रहे थे। वो सारे के सारे उनसे एक ही बात पूछी जा रही थी कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब कब तशरीफ लाएंगे। अभी तक अगर पुलिस वाले नहीं आए तो फिर क्या हुआ, कैसे हुआ, और ये सारी चीज़ें, क्योंकि उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो मीडिया के ज़राए हैं, हमारे दोस्त वहाँ पर मौजूद है, रिपोर्टर्स, उनके मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कई लोग भी गिरफ्तार हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कई जो मुख्तलिफ अफसरान जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लोग जख्मी हुए, वकला जख्मी हुए, एम्बुलेंस में बुलाई गई और जिस पर वकला को हॉस्पिटल पहुंचाया गया। उस पर जब अदालत में समाअत शुरू हुई तो ख्वाजा हारिस साहब ने कहा जनाब देखें, बात यह है कि हम आए थे आपके हुक्म पर। आपने लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर कहा था कि अगर इमरान खान पेश नहीं होंगे तो जमानत खारिज समझी जाएगी। अब अगर आपके पास कोई पेश होने आए और उसको गिरफ्तार कर लिया जाए और इस तरीके से बेहमाना तशद्दुद किया जाए जिसकी वजह से पूरे मुल्क में लोग बाहर निकल चुके हैं, सड़कें बंद होना शुरू हो गई हैं, तो क्या ये अदालत की जिम्मेदारी बनती है या किसकी जिम्मेदारी बनती है? अदालत में उन्होंने कहा जी पहले हम अपने वकील बैरिस्टर गौहर साहब का बयान अदालत के सामने रखना चाहते हैं। बैरिस्टर गौहर साहब ने मीडिया को भी ये बयान दिया। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मेरे ऊपर जुल्म किया गया, जब इमरान खान की, मैं और मेरे साथ वकला दोस्त मौजूद थे, हम इमरान खान की बायोमेट्रिक करवा रहे थे 2 केसेस में, एक अबूदी जमानत में और एक जो तोशा खाना फौजदारी इस्तगासा है उसमें हम बायोमेट्रिक करवा रहे थे। इमरान खान को चूंकि अदालत का हुक्म है कि बायोमेट्रिक करवानी थी, हम उस कमरे में बैठे थे जहां बायोमेट्रिक होती है और वहां पर रेंजर्स ने दरवाजे तोड़े, दरवाजे तोड़ के जो खिड़कियां थी शीशे तोड़े और इस तरीके से अंदर घुसे और उन्होंने कोई सख्त चीज थी, आहनी चीज थी, जो बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि मुझे मारी तो मैं अपने होश खो बैठा। जब मुझे तब तक इमरान खान को ले गए थे, लेकिन पहले उन्होंने इमरान खान के सर में कोई चीज मारी, फिर इमरान खान की उस टांग पर उन्होंने लातें मारी जो इमरान खान की टांग खराब थी, और फिर उनको वहां से पकड़ा गिरबान से और गिरफ्तार करके ले गए। इतने में जब कहते हैं कि हम लोग खड़े थे, वकील भाई ये क्या कह रहे हैं, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, ये कोई बाहर की कोई वो नहीं है, आप किसी उस पे नहीं है ओपन जगह पे, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? तो उस पर उन्होंने बैरिस्टर गौहर कहते हैं मुझे भी मारा, नईम पंजोता एडवोकेट को मारा, वो तो जख्मी हो गया। और बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि मुझे जब मारा तो मैं गिर गया, मैं जब गिरा तो उसके बाद फिर मुझे होश नहीं था। जब मैं उठा तो मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो वहां पर मुलाजमीन थे उन्होंने उठाया, उन्होंने मुझे बताया कि इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है और इमरान खान का जो मामला है वो ऐसे नजर आ रहा है। अब हुआ ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो अहम पेशरफ सामने आई है, आईजी इस्लामाबाद को रोस्टरम पर बुला लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है आमिर फारूक साहब, उन्होंने कहा जी हाँ जी बताएं क्या मामला हुआ। उस पर उन्होंने कहा जी कि चेयरमैन नैब की जानिब से अरेस्ट वारंट इमरान खान के जारी हुए थे और अरेस्ट वारंट जारी होने के बाद इमरान खान को गिरफ्तार किया गया और हमने गिरफ्तार नहीं किया, नैब ने गिरफ्तार किया। उस पर अदालत ने कहा, वकला ने कहा, ख्वाजा हारिस साहब और बाकी वकला ने, कि क्या इस तरीके से नैब गिरफ्तार कर सकता है? ये नैब ने नहीं गिरफ्तार किया, गिरफ्तार उनको रेंजर्स ने किया। उस पर उनका कहना था कि जनाब नहीं, रेंजर्स ने नहीं गिरफ्तार किया, गिरफ्तार नैब ने ही किया, लेकिन रेंजर्स से उन्होंने मदद मांगी थी, जैसे पुलिस वालों से मदद मांगी इस तरह रेंजर्स से भी मदद मांगी गई थी। उस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा क्या कभी ऐसा भी हुआ है, कभी किसी और की गिरफ्तारी के लिए भी ऐसा हुआ है? और मैंने जब मना किया था कि आपने जो इहाता अदालत है उसमें कुछ ऐसा नहीं करना, फिर ये सारा कुछ कैसे हो गया? उस पर आईजी इस्लामाबाद ने कहा जी कि देखें मुझे तो, मेरे इल्म में तो नहीं है, तो पुलिस ने तो गिरफ्तार नहीं किया, रेंजर्स ने गिरफ्तार किया और चेयरमैन नैब के हुक्म पर गिरफ्तार किया गया है और नैब ने इस पर सारी जो तफसीलात हैं वो खुद नैब इसमें दे सकता है, हमारा इसमें कोई किरदार नहीं है।
نیب نے سیکورٹی فورسز سے مدد لی، آئی جی پولیس عمران خان کو تشدد کر کے جو آئی جی پولیس نے کہا، بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ عمران خان کو تشدد کر کے گرفتار کیا گیا اور اس کے گواہ ہمارے وکلا ہیں جو کمرہ عدالت میں موجود ہیں۔ عمران خان کے ساتھ بیرسٹر گور کو بھی تشدد کا شکار کیا گیا اور باقی ہمارے وکلا پر بھی تشدد کیا گیا۔ اس پر آئی جی اسلام آباد نے کہا کہ نیب نے عمران خان کو گرفتار کیا، وارنٹ میرے پاس موجود ہیں۔ تو اس پر چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا نیب نے نہیں گرفتار کیا، جو یہاں فوٹیجز آ رہی ہیں وہ نیب نے گرفتار نہیں کیا، ان کو تو رینجرز نے گرفتار کیا۔ اس پر پھر آئی جی اسلام آباد نے کہا کہ نیب نے عمران خان کو گرفتار کیا اور نیب نے ہی مختلف اداروں سے مدد مانگی تھی۔ نیب نے گرفتار اگر کیا ہے تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے، آپ نے غیر قانونی طریقے سے آپ نے برانچ کو توڑا ہے، اس کے شیشے توڑے ہیں، آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ملازمین کو زخمی کیا ہے۔ تو اس پر پھر عدالت نے کہا کہ سیکرٹری داخلہ کیوں نہیں موجود؟ تو کہا گیا جی کہ وہ آ رہے ہیں راستے میں۔ تو عدالت نے کہا 15 منٹ کا میں نے ٹائم دیا تھا، 45 منٹ ہو گئے، وہ کیوں نہیں ہے؟ عدالت کے ساتھ مذاق بند کیا جائے اور آئی جی اسلام آباد کو کہا کہ یہ معاملہ میں ایسے نہیں جانے دوں گا، یہ معاملہ بہت آگے جائے گا۔ ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے، سیکرٹری داخلہ نہ آئے، ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے۔ عدالت نے کہا کہ نیب ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ نیب ایک غیر جانبدار ادارہ ہے، نیب غیر جانبدار ادارہ ہے تو رینجرز وزارت داخلہ کے انڈر ہے، تو رینجرز نے گرفتار کیا، تو رینجرز نے نیب کے کہنے پہ تو نہیں گرفتار کیا، وزارت داخلہ کے کہنے پہ گرفتار کیا۔ یہ کہنا تھا چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا۔ وفاق اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ نہیں سکتا، یہ معاملہ عامر فاروق صاحب نے کہا کہ یہ معاملہ میں ایسے نہیں جانے دوں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ملک بھر میں جو سینئر قیادت ہے، جو سینئر وکلا ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کی بار ایسوسی ایشن ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہوا کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی بیسیکلی آپ عمران خان تو ایک عام شہری ہے نا، اس کی تو کوئی عزت نہیں ہے۔ عام پاکستانی شہری کی آج بھی توہین پارلیمنٹ کا قانون منظور ہوا ہے، عام شہریوں کی کوئی عزت نہیں ہے، ہم مانتے ہیں ہماری کوئی عزت نہیں ہے۔ عمران خان عام شہری ہے نا، کوئی عزت نہیں ہے، اس کی کوئی توہین نہیں ہے۔ آپ کی تو مقدس عدالت ہے، مقدس عدالت کی تو دیواریں بھی مقدس ہوتی ہیں، شیشے بھی مقدس ہوتے ہیں، تو کم از کم اسلام آباد ہائی کورٹ کو اپنی دیواروں کے لیے جو معزز عدالت ہے، معزز عدالت کو اپنی جو شیشے ہیں اس کے لیے ہی ایکشن لینا ہوگا، چونکہ یہ سلسلہ وکلا یہ کہتے ہیں کہ یہ سلسلہ ایسے نہیں چل سکتا کہ آپ کسی کو اس طریقے سے گرفتار کریں۔ اس پر عدالت نے کہا آنکھیں بند کر کے غیر قانونی عمل پر میں خاموش نہیں رہوں گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا گرفتاریوں کے حوالے سے قانون بڑا واضح ہے کہ کہیں قانون میں یہ نہیں لکھا کہ اس طریقے سے گرفتار کیا جائے۔ اس بار ہائی کورٹ پر حملہ کر کے گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ چیف جسٹس عامر فاروق کہہ رہے ہیں اس بار ہائی کورٹ پر حملہ کر کے گرفتاری عمل میں لائی گئی، ہائی کورٹ کے انسٹیٹیوشن برانچ میں توڑ پھوڑ کی گئی، یہ معاملہ ایسے نہیں جائے گا، ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا۔ گرفتاری کے لیے کیا آپ کو ہائی کورٹ ہی ملی تھی؟ ہم باہر اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا ہم باہر گرفتار کرتے تو مزاحمت زیادہ ہوتی، آج جو عمل ہوا یہ قابل معافی نہیں ہے، میں اس کی تہہ تک جاؤں گا اور میں کسی کو معاف نہیں کروں گا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا جب بتایا گیا جی کہ وکلا کو اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے گرفتار کیا گیا تو اس پر انہوں نے کہا جی باہر سے بھی ہو سکتا تھا، تو اس پر جو وکلا موجود تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے شیم شیم کے نعرے لگائے کمرے عدالت میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل پر کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ رہی ہے حملہ ہوا، ہمارے شیشے توڑے گئے، ہمارے دروازے توڑے گئے، ہمارے ملازمین زخمی ہیں، اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کہہ رہے جی باہر تو پھر پاسبل نہیں تھا گرفتار کرنا، تو پھر ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھی کہ ہم عمران خان کو یہاں گرفتار کرتے۔ عدالت نے کہا یہ معاملہ ایسے نہیں چلے گا۔ ڈی جی نیب خود ذاتی حیثیت میں پروسیکیوٹر جنرل نیب، ڈی جی نیب لاہور اور جو ہیں وہ پروسیکیوٹر جنرل نیب کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا، صرف آدھے گھنٹے کا وقت ہے۔ اس چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا، چیف جسٹس نے ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کو کہا کہ فی الفور ابھی آپ ان تک یہ میرا حکم پہنچائیں، آدھے گھنٹے میں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ کے بتائیں کہ انہوں نے کیسے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ ایسی کارروائی کیسے کی جا سکتی ہے اور کیسے اس کی اجازت دی جا سکتی ہے اور کس طریقے سے قانون کی دھجیاں اڑائی جا سکتی ہیں، اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب آدھے گھنٹے کے لیے طلب کر لیا ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ عمران خان کے جو چیزیں ہیں ان کی صحت کو لے کر میڈیکل بورڈ کا کہا جا رہا ہے کہ میڈیکل بورڈ بنایا گیا ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ عمران خان کی جو زندگی ہے وہ بہت اہم ہے۔ عمران خان کے لیے پوری قوم اس وقت پاکستانی قوم ہے وہ سڑکوں پہ نکل چکی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے اب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ انٹرنیٹ بند کیا جا رہا ہے، بجلی بند کر دیں گے، اس کے بعد جو ہے وہ جو باقی چیزیں ہیں جیسے کہ
انٹرنیٹ بند کر دیا جائے گا، موبائل فون سروس بند کر دی جائے گی، اس طرح کی جو چیزیں ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ اس طرح کے معاملات سے وہ اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن لبرٹی چوک لاہور میں بہت بڑا جو احتجاج ہے، احتجاجی قافلہ ہے، وہ شروع ہو چکا ہے۔ کراچی میں شیلنگ شروع ہو چکی ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے اوپر جو وہاں پر شروع تھے۔ اس کے علاوہ جو باقی لوگ ہیں انہوں نے بھی ان کے خلاف جو کارروائیاں، پشاور میں، اسلام آباد، پنڈی میں ابھی مجھے دوست بتا رہے تھے کہ پنڈی اسلام آباد بند ہو چکا ہے، ریڈ زون کو ویسے بند کر دیا گیا ہے، اور ہر صورت جو ہے وہ عوام کو روکنا ہے۔ لیکن اصل چیز ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا کہ آج آپ کیسے، آپ نے طلب کر لیا ہے، ڈی جی نیب بھی آ جائے گا، سارے آ جائیں گے، دیکھنا یہ ہے کہ آج آپ فیصلہ کیسے دیتے ہیں۔ خواجہ عارف صاحب نے کہا یہ نہیں ہے کہ بس گرفتاری ہوگی تو معاملہ ٹھپ ہو گیا، یہ گرفتاری ختم ہونی چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے کہا یہ معاملہ سلسلہ بند ہونا چاہیے اور عمران خان کو ریلیز کرنا چاہیے، وہ آپ کے پاس ضمانت کے لیے آیا ہوا تھا۔ اور اس پر جب کہا گیا عامر فاروق صاحب کی جانب سے کہ میں بڑے تحمل سے بات سن رہا ہوں، تو اس پر فیصل چودھری نے کہا کہ یہ آج تحمل والی بات نہ کریں، آج غصے کا دن ہے آپ کی عدالت پہ، اور آج اطہر من اللہ سے آپ کو 100 اختلاف ہوں، لیکن اگر ایسا ہوتا تو اطہر من اللہ صاحب کا جو ری ایکشن تھا وہ بھی دیکھنے کے قابل ہوتا۔ اب امید کی جاتی ہے کہ عدالت آج اس کے اوپر جو عدالت لگا کے بیٹھی ہے اور وکلاء بڑی تعداد میں وہاں پہنچنا شروع ہو گئے ہیں، تو انشاءاللہ جہاں عوام پرامن احتجاج کر رہی ہے، پرامن طریقے سے احتجاج کرنا ہے، وہیں پہ انشاءاللہ عدالت سے بھی بڑا ریلیف ملے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔